يا شاه أمم الله كي قسم، يا شاه أمم الله كي قسم، نبي من أوجا مقام جبريل بدرك غلام، يا شاه أمم الله كي قسم، ہے کلام الہی میں شمس و دوحا، تیرے چہرے نور فضا کی قسم، ہے کلام الہی میں شمس و دوحا، تیرے چہرے نور فضا کی قسم، قسم شب تار میں راز، قسم شب تار میں راز، یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم، یا شاہ امم اللہ کی قسم، نبیوں میں گئے اونچا مقام جبریل بھی در کے غلام، یا شاہ امم کہ وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کہ کلام مجید نے کھائی شگا، کہ کلام مجید نے کھائی شگا، کہ کلام مجید نے کھائی شگا، تیرے شہر و کلام بقا کی قسم، یا شاہ امم اللہ کی قسم، نبیوں میں گئے اونچا مقام جبریل بھی در کے غلام، یا شاہ امم تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیرے خلق کو حق نے جمیل کیا، تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیرے خلق کو حق نے جمیل کیا، کوئی تجھ سا ہوا نہیں ہوگا شگا، کوئی تجھ سا ہوا نہیں ہوگا شگا، کوئی تجھ سا ہوا نہیں ہوگا شگا، تیرے خالق حسن و عطا کی قسم، یا شاہ امم اللہ کی قسم، نبیوں میں گئے اونچا مقام جبریل بھی در کے غلام، یا شاہ امم یہی کہتی ہے بلبل باغ جنا، کہ رضا کی طرح کوئی سحر بیاں، یہی کہتی ہے بلبل باغ جنا، کہ رضا کی طرح کوئی سحر بیاں، نگہ ہند میں واصف شاہ خدا، نگہ ہند میں واصف شاہ خدا، نگہ ہند میں واصف شاہ خدا، مجھے شوق یہ طبع رضا کی قسم، یا شاہ امم اللہ کی قسم، نبیوں میں گئے اونچا مقام جبریل بھی در کے غلام، یا شاہ امم اللہ کی قسم، السلام علیکم۔